अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इकबाल खुर्शीद। 1 मिनट स्टोरी में खुश आमदीद। आज की एपिसोड बेहद अहम है क्योंकि हमारे साथ हैं एक रिसर्चर, एक ऐसे रिसर्चर जो एक सच्चे आशिक हैं। जिस चीज़ से इन्होंने, जिस मौजू से इश्क किया, उसी को अपनी तहकीक का मौजू बनाया। हमारे साथ हैं जनाब हसन रजा गोंदल साहब लंदन से, और उनका इश्क है सबरंग। जनाब शकील आदिलज़ादा साहब का परिचय और शकील आदिलज़ादा साहब की शख्सियत, उनका काम, यही उनका इश्क है और इसी पे की उन्होंने तहकीक। और उस तहकीक की जो पहली शक्ल है वो सबरंग कहानियों की सूरत हमारे सामने आई, जिसका बहुत चर्चा हुआ, तस्करा हुआ। जैसे कि हम सब जानते हैं कि सबरंग ने बैनुल-अक़वामी अदब के, आलमी अदब के बेहतरीन लिखारियों की तख्लीक़ात को उर्दू में पेश किया और उन्हें किताबी सूरत में देखने का मुतालबा था, ख्वाहिश थी। एक अरसे से लोग चाहते थे कि सबरंग में जो ज़ख़ीरा शाये हुआ है वो लोगों के सामने आ सके। तो सबरंग कहानियां की सूरत, जिससे जनाब हसन रजा गोंदल साहब ने मुरतब किया है, हमारे सामने किताब आ चुकी है। तो हसन भाई खुश आमदीद, बहुत शुक्रिया। अभी लंदन में सुबह हुई होगी, आपने वक्त निकाला हमारे लिए। जी बहुत शुक्रिया इकबाल भाई, कैसे मिजाज है आपके? जी मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ। तो सर, जैसे मैंने आपसे कहा कि आपकी तहकीक का मौजू आपका इश्क है, यानी कि सबरंग, और सबरंग से मोहब्बत करने वाले बाजीगर की गर्विदा हैं और उनका एक सवाल बार बार होता है। वही सवाल मैं आपके सामने रखूंगा। तो बाजीगर की आखिरी किस्त कब शाये होगी? क्या ये किस्त लिखी जा रही है? क्योंकि इसकी बाज़गश्त हम सुनते रहे हैं। आपके पास जो फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन है वो हमसे शेयर कीजिए। जी बिल्कुल, जब से मतलब ये सबरंग कहानियां आई है उस वक्त से भी बहुत से लोग, दोस्त अब आप सवाल यही करते हैं कि बाजीगर, तो बाजीगर की जो लेटेस्ट रिपोर्ट यही है कि शकील भाई से मेरी अभी कल परसों में बात हुई थी। बाजीगर की आखिरी किस्त, उसको आप आखिरी किस्त कह लें या उसको इख्तितामिया कह लें या आखिरी एपिसोड कह लें, वो लिखा जा रहा है। तकरीबन 125 के करीब सफ़ात लिखे जा चुके हैं। तो उम्मीद यही है कि बहुत जल्द इंशाल्लाह आने वाले कुछ अरसे में, शायद चंद महीनों में, वो बाजीगर अपने अख्ताम को पहुंचेगी और फिर इसको इंशाल्लाह किताबी शक्ल में शाया किया जाएगा। न सिर्फ ये बल्कि जो पहले छप चुकी हैं सारी 7 हिस्से हैं, 7 हिस्से वो, और ये आखिरी हिस्सा, ये 8 के 8 हिस्से, जिस तरह सबरंग कहानियां छपी है इस तरह इसको भी हार्ड बैक में किताबी शक्ल में शाया करने का इंशाल्लाह इरादा है हमारा। ओके दोस्तों, जो सबरंग में दिलचस्पी रखते हैं और बिलखुसूस बाजीगर में, उनके लिए बेहद अहम खबर है कि बाजीगर पे काम जारी है और 150 सफ़ात लिखे जा चुके हैं और मजीद जल्द मुकम्मल होंगे। उसके बाद हसन रजा गोंदल साहब हमें बता रहे थे कि ये किताबी सूरत में शायद। तो ये बताइएगा कि सबरंग तो बहुत ज़ख़ीम नॉवल है, तो ये आप इसको किताबी सूरत में एक किताब की शक्ल देंगे या मुतअद्दिद किताबों में बट के तकसीम होके आएगा? जी, जैसा कि आप जानते हैं कि सबरंग में तो बेशुमार कहानियां शायी हैं। जो मतलब मेरा अंदाज़ा है मैंने सारी वो रिसर्च करके वो मैंने उसका पूरी फाइल्स बनाई हुई हैं। तकरीबन 1700-1800 कहानियां छपी हैं सबरंग में। तो सबरंग की जो हमने ये किया है कि अलग अलग उसकी तरतीब दी है। जो मगरबी तराजम है उनकी अलहदा से किताबें होंगी। अभी आपने पहली किताब देखी है सबरंग कहानियां की, उसमें हमने 30 कहानियां शामिल की हैं। 30 उसमें शामिल हैं। तो अगर आप रफली यही हिसाब लगाएं 30 या 35, क्योंकि इस किताब में कुछ कहानियां जरा तवील थी, तो आने वाली किताबों में जो कहानियां हैं वो मुख्तसर कहानियां उसमें ज्यादा होगी। तो मेरा अंदाजा है कि बाद औक़ात हमें 35-40 कहानियां भी एक किताब में हम शामिल करेंगे। तो अंदाजा यही है कि इसकी तकरीबन 15 से 20 वॉल्यूम बनेंगे मुख्तलिफ कहानियों। सबरंग कहानियां जो है 15 से 20 वॉल्यूम की सूरत लोगों के सामने आएगी। और इसमें एक पैटर्न भी आप फॉलो कर रहे हैं, मतलब कि इस तरह तकसीम करेंगे कि रूसी अदब अलग है, यूरोपीय अदब अलग है? जी, असल में यह है कि जब मैं ये प्रोग्राम ये बना रहा था, 3-4 साल हो गए मुझे इस पे वर्क करते हुए, तो कई मशवरे भी इधर उधर से आए, दोस्त अहबाब ने मशवरे भी दिए, शकील भाई से भी उनका भी मशवरा, बल्कि उनकी रहनुमाई शामिल आल थी। तो कुछ मुख्तलिफ किस्म की हमारे पास वो आरा आई, लेकिन जो सबसे आखिरी राह जिसके ऊपर हमारा ये हुआ कि इसी को फाइनल करना चाहिए, वो यही था कि जो मगरबी तराजम है इनको अलग किताबी शक्ल में शाया किया जाए। उसके बाद जो उर्दू अदब है उसकी अलहदा से फाइलें बनाई जाए, उसके कम अज कम 4 वॉल्यूम बनेंगे जो उर्दू अदब से इंतखाब शकील भाई ने सबरंग में शाया किया। फिर उसके बाद बहुत आम है हिंदुस्तानी जुबानों की कहानियाँ, तमिल, बंगला और तेलुगु, और ये इतनी मलयालम, इतनी शानदार कहानियाँ इनका तराजम, बल्कि इनमें से बाद तराजम तो ऐसे जो शकील भाई ने खुद मतलब अहबाब से कह के करवाए थे, इतना अच्छा है। उसके अलग से हम तराजम वो भी अलग से उसकी वॉल्यूम बने हुए हैं।
وہ انشاءاللہ مرحلہ وار سارے ہم شائع کریں گے. پھر تصوف کے مضامین ہیں، تصوف کے مضامین شائع ہوئے سب رنگ میں، ان کو شائع کیا جائے گا. پھر ذاتی صفحہ ہے جس کے لوگوں کو بہت انتظار ہے، بلکہ مجھے کچھ دوست تو کہتے ہیں کہ یار اس کو جلدی شائع کرو. تو وہ ذاتی صفحہ، اس کے پورے 104 ذاتی صفحات ہیں شکیل بھائی کے، ان کو الگ کتابی شکل میں شائع کیا جائے گا. پھر اداریہ ہے. تو یہ ساری چیزیں، یہ ترتیب ہم نے بنائی ہے. اچھا لیکن ذاتی جو مغرب صفحے، کی جی جی آپ کہیں. جی مطلب جس طرح آپ نے کہا تھا کہ روسی ادب ظاہر ہے بہت بڑا، مطلب اس کا نام ہے روسی ادب ہے، اس کے بعد مغربی امریکن ہے، یہ برٹش ہے. اس کو ہم نے الگ نہیں کیا، کیونکہ الگ اگر کیا جائے تو پھر وہ کتابی شکل میں وہ ذرا اس کا سائز بہت کم ہو جائے گا. تو اس یعنی لیے ہم نے صرف اس کو کلیہ یہ ہے کہ جو عالمی ادب ہے، جیسے روسی ادب ہے، امریکی ادب ہے، یورپی ادب ہے، اسے آپ کتابوں کی صورت لا رہے ہیں. اس کی پہلی کتاب آ چکی ہے. آنے والے دنوں میں جو اردو جی ادب سے انتخاب سب رنگ میں شائع ہوا دوستوں، وہ بھی شائع ہوگا. تصوف سے متعلق مضامین شائع ہوں گے، اور ذاتی صفحہ جس کے لوگ مداح تھے اور شکیل بھائی بہت محنت سے محبت سے اسے لکھا کرتے تھے، وہ بھی جلد سامنے آئے گا. بلکہ جیسے اگر ابھی آپ نے کہا، میں بھی آپ سے کہوں گا کہ اس کو ذرا پہلے لے آئیں، لیکن لوگوں کی بہت ڈیمانڈ ہے. آپ یقین کریں اقبال بھائی، میں آپ کو دلچسپ بات بتاؤں. جب میں گورنمنٹ کالج لاہور میں، تو اس وقت میں منڈے بہت دیر سے سب رنگ کے جو اداریے تھے اور جو ذاتی صفحہ شکیل بھائی کے، یہ میں نے فوٹو کاپی کروا کے، یعنی کتابچے بنا کے میں نے اپنے پاس رکھی ہوئے تھے ادھر گورنمنٹ کالج میں. واہ. اور میں وقتاً فوقتاً مطلب مجھے اس کا شوق تھا. ذاتی صفحہ آپ کو پتہ ہے، ذاتی صفحہ میں شکیل بھائی اپنا وہ دل نکال کے تو آپ کے سامنے رکھتے تھے کہ میں کیا کر رہا ہوں اور کیسے ہو رہا ہے. تو اس کا مجھے بہت لوگ ابھی بھی فون کر رہے ہیں، میسج کر رہے ہیں کہ آپ اس کو پلیز جلد لے کے آئیں. تو میرا ارادہ یہ ہے، ابھی جو والیوم 2 ہے وہ انشاءاللہ اگلے 2 ہفتے میں، ہوپ فلی سپٹمبر کے اندر ہی وہ آ جائے گا. سب رنگ کہانی کا دوسرا والیوم جو ہے وہ ابھی آ جائے گا. تو اس کے بعد ارادہ یہی ہے کہ ہم جو ذاتی صفحہ ہے یہ لے کے آئیں گے. دس ونڈرفل. اچھا سر، بازیگر سے متعلق اصل میں سوال وہ میرا تھا، پھر ہم ادھر چلے گئے. میں کہہ رہا ہوں بازیگر تو بہت ضخیم ناول ہے، تو جب آپ اسے لے کے آئیں گے آخری قسط، تو آخری قسط الگ کتاب کی صورت شائع ہوگی یا پورا ایک اس کو مطلب کلیکشن بنے گا؟ کیا اس کا طریقہ ہے؟ جی جو آخری قسط ہے نا، اس کا اصل میں ابھی فائنل اس لیے نہیں ہو سکتا کہ ابھی آپ کو پتہ ہے، بہتر سمجھتے ہیں مجھ سے، کہ کہانی کا ایک فلو ہوتا ہے نا، اس فلو کے حساب سے ابھی وہ کہانی چل رہی ہے. تو ابھی اس کا اندازہ نہیں ہے کہ اس کے 100 صفحات بنتے ہیں، 200 بنتے ہیں، یا عین ممکن ہے کہ اس کا ایک پورا والیوم بن جائے. تو ٹھیک ہے. اس لیے کیونکہ شکیل بھائی کا بھی یہ خیال ہے کہ اس کو جلد از جلد ختم کرنے کی طرف نہیں جانا چاہیے. جو کہانی کا فلو ہے اس کے حساب سے کہانی کو آگے چلنا چاہیے. تو جیسے ہی یہ کہانی اپنے اختتام کو پہنچے گی تو اس کے بعد صورتحال کو دیکھ کے اندازہ وہ فیصلہ کیا جائے گا کہ اس کو صرف 1-2 قسطیں اس کی شائع کی جائیں، یا اگر وہ اتنے ضخامت اس کی اتنی ہوتی ہے پھر اس کو ہم پوری ایک کتابی شکل میں شائع کریں گے. اچھا حسن صاحب یہ اور جو بتائیے پہلے گا. جی جی آپ کہیں. جی اور جو پہلے 7 والیوم چھپ چکے ہیں ان کو بھی ظاہر کتابی شکل میں ہم دیں گے تو اس کا والیوم تو بڑھ جائے گا، کیونکہ پہلے تو ان کی مطلب وہ ڈائجسٹ شکل میں شائع ہوئے ہیں اور ان کی جو کتابت بہت باریک ہے. تو اس کو جب ہم تھوڑا ضخیم کر کے شائع کریں گے تو کتابی شکل اس کو سائز تھوڑا بڑا کر دیں گے، اور اس کے والیوم تو کم از کم 8-10 والیوم تو ضرور بنیں گے اس کے. 8-10 والیوم بنیں گے. تو ہم اس طرح کہہ سکتے ہیں کہ یہ اردو کی تاریخ کا ضخیم ترین ناول ہوگا جو کتابی صورت میں آئے گا. چونکہ دیفتہ جو ہے مکمل طور پہ، دیفتہ ڈیفینیٹلی بہت ضخیم ہے، لیکن وہ کتابی صورت میں شائع نہیں ہوا مکمل. یا اگر ہوا تو جی یقینی طور پہ میں نہیں جانتا، کچھ دوست اگر سن رہے ہیں تو ہماری ہاں طرف سے نہیں ابھی چلے. نہیں ہوا، ویسے ہی تو 50 والیوم ہے، ابھی شائع نہیں، کتابی شکل میں 50 شائع نہیں والیوم ہوا. نہیں ہوا. تو اگر یہ کتابی صورت میں آتا ہے بازیگر تو طویل ترین اردو کا ناول ہوگا. اچھا یہ بتائیے گا کہ کیا سبب ہے کہ کئی ڈائجسٹ آئے اور چلے گئے اور یقینی طور پہ اپنے زمانے میں بے حد مقبول رہے، مگر ان میں سے کوئی بھی صبرن جتنا مقبول نہیں ہوا؟ کیوں آج رؤف کلاسرا، عامر ہاشم خاکوانی، آپ جیسے دوست، تمام لوگ تذکرہ کرتے ہیں صبرن کا؟ اس کی کیا وجہ رہی؟ جی سب رنگ اصل میں اس میں جو سب رنگ میں کہانیوں کا ایک معیار تھا جو شکیل بھائی نے جو ایک معیار اس کو اوپر لے کے گئے، بلکہ اس کو ہم تو معیار کہیں گے، شکیل بھائی اس کو ایک خانہ کہتے تھے. آپ کو پتہ ہے دوست صاحب، آپ جانتے ہیں کہ جب بھی کوئی تحریر ان کے پاس آتی تھی تو اس تحریر کو ظاہر ہے سب سے پہلے تو وہ خود پڑھتے تھے، پھر ان کا ایک اس کو آپ سو کالڈ ایک بورڈ کہہ لیں جس میں آپ کے ساتھ جو دوسرے احباب کام کرنے والے تھے وہ بھی شامل تھے. انعام راجہ صاحب تھے، اخلاق بھائی تھے، جعفری انور صاحب تھے، شعور پھر تھے. دوسرے بے شمار ہاں انور شعور صاحب تھے. وہ ایک مطلب طویل فہرست ہے احباب کی. تو پھر یہ دوست بھی اس کہانی کو پڑھتے تھے. تو جو کہانی مشکل بھائی کا یہ تھا کہ بھئی آپ نے اس کہانی کو یہ نہیں بتانا کہ یہ اچھی ہے یا بری ہے، آپ نے اس کو نمبر دینے ہیں.
تو جو نمبرنگ ہوتی تھی ڈیجٹس میں، تو آپ نے 100 میں سے اس کو کتنے نمبر دیے، بھی 60 نمبر دیے ہیں، کسی نے 50 دیے ہیں، 30 دیے ہیں. تو جو کہانی 50 سے نمبر سے اوپر لے سکتی تھی اسی کو شائع کیا جاتا تھا. یہ شکیل بھائی نے ایک طریقہ کیا تھا. اس سے یہ ہوا کہ ہاں اس ظاہر سب سے بڑی بات تو شکیل بھائی خود ہے، اور اس سے یہ سیٹ ہوا اور پھر اس کو عوام نے مقبولیت ایسی اس کو مقبولیت دی کہ پھر آپ کو پتا ہے کہ ایک موقع ایسا آیا کہ صبرنگ کی تعداد جو تھی، اشاعت تعداد تھی اس کی 165 1,65,000 تک پہنچ گیا تھا یہ 74 اور 75 کے دوران. جی اور جو دنیا جہاں آپ کو پتا ہے کہ دنیا کا جو یہ ٹاپ کا مغربی لٹریچر ہے، مغربی فکشن ہے، اس میں سے شکیل بھائی نے اتنی شاندار چیزیں اس میں شائع کی ہیں. پھر اردو ادب کا، بلکہ آپ اگر صبرنگ کے کچھ شمارے دیکھیں تو کئی شمارے تو ایسے ہیں کہ اس میں تقریباً 70-80% اردو ادب کا جو ٹاپ کا لٹریچر ہے اس میں وہ شامل کیا گیا ہے. مطلب بظاہر دیکھنے میں تو آپ اس کو ڈائجسٹ کریں گے. مثلا میرے سامنے ابھی میں دیکھ رہا تھا 83 کا شمار ہے، بلکہ بے شمار شمارے ہیں. یعنی بعض اوقات تو ایک آدھ کہانی اردو ادب سے لی گئی، لیکن کئی شمارے ایسے ہیں جس میں 70-80% جو کہانیاں وہ اردو ادب سے لی گئی. صحیح. اچھا آپ سے بس مختصر میں چاہ رہا ہوں یہ پوچھنا ہے کہ آپ کا عشق کیسے ڈیولپ ہوا صبرنگ سے، کچھ مختصر فرمائیے گا، اور پہلی ملاقات کے حوالے سے بتائیے گا کہ جب شکیل علیزادہ صاحب سے پہلی ملاقات ہوئی تو عشق کیسے ڈیولپ ہوا پہلی ملاقات؟ جی صبرنگ سے پہلی ملاقات جب میں میٹرک میں تھا اس وقت ہوا. اصل میں پہلے میں شروع سے بچپن سے، بلکہ آپ کی دلچسپی کے لیے میں بتاؤں کہ اسکول جانے سے پہلے میں اسکول ڈائریکٹ گیا تھا 3ری کلاس میں. اسکول جانے سے پہلے میں اردو رجسٹر میں پڑھتا تھا بچپن میں. تو یہ میٹرک میں پہنچا میں تو یہاں پر میری ملاقات ہوئی صبرنگ سے. اور جب صبرنگ سے ملاقات ہوگی تو اس کے بعد پھر باقی سب کچھ پیچھے رہ گیا اور صبرنگ آگے. تو صبرنگ پھر آپ کو پتا ہے یہ بات میں آپ کر رہا ہوں 85-86 کی. اس وقت تک صبرنگ جو ہے یہ بے قاعدہ ہو چکا تھا، تقریباً 2 سال کے بعد اس کا اتفاق تھا. تو ظاہر ہے ہمارے لیے تو یہ تھا کہ اب صبرنگ کے پرانے شمارے کہاں سے اکٹھے کیے. میں منڈی بہدین میں گورنمنٹ کالج میں پڑھتا تھا. تو اس کے بعد پھر یہ ہوا کہ کبھی لاہور کا چکر لگانا پڑتا، کبھی راولپنڈی یا گجرات چھوٹے شہر تھے جہاں پہ اتنا نہیں تھا، لاہور میں اردو بازار میں انارکلی میں، وہاں سے بہت مطلب میں نے وہ محنت کی، بہت ڈھونڈا. کئی دفعہ مطلب میں ہر ویکینڈ پہ چلا جاتا، کبھی کبھار سنڈے بازار لگتا تھا، اب بھی لگتا ہے مال روڈ پہ. تو پھر آہستہ آہستہ صبرنگ کے پرانے شمارے اکٹھے کرنے شروع کیے میں نے. اور پھر اس کے بعد جو ہے کہ میں گورنمنٹ کالج میں چلا گیا تو وہاں تھوڑی آسانی ہوگی، ہاسٹل میں رہتا تھا. تو صبرنگ کے پرانے شمارے اکٹھے کیے. اور اس کے بعد پھر میں نے اسی وقت یہ سوچ لیا تھا ذہن میں کہ اتنا شاندار یہ ادب، عالمی ادب اور اردو ادب کی اتنا یہ شاندار انتخاب جو شکیل بھائی نے شائع کیا ہے، اس کو محفوظ ہونا چاہیے. مطلب یہ اب پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ آج کے لوگوں کے لیے محفوظ ہو، کیونکہ صبرنگ تو ایک آدھا ہو گیا اور آہستہ آہستہ بعد میں ظاہر ہے آپ کو جانتے ہیں وہ اس کی اشاعت بند ہوگی. تو اس کو ایک تو یہ کہ آج کے ہمارے جو دوست ہیں ان کے لیے کتابی شکل میں اس کو محفوظ کیا جانا چاہیے. اور پھر اس کے بعد کہ جو آئندہ آنے والی نسلیں ہیں ان کو بھی پتہ ہوگی کہ شکیل بھائی نے اتنا یہ کیا شاندار یہ کام کیا ہے، تو اس کو ہمیشہ کے لیے محفوظ کرنا چاہیے. تو یہی صورتحال تھوڑا اس وقت تو تھوڑا ٹائم کم تھا، پھر آہستہ آہستہ یہ ہوتا گیا. اور پھر یہ ہوا کہ یہ اس خواب کی تعبیر آپ کے سامنے ہے، آپ نے دیکھی کہ پھر یہ صبرنگ کہانیاں کی پہلی جلد جو ہے یہ دوستوں کے لیے تیار ہو گئی. تو اب انشاءاللہ ارادہ ہے کہ یہ سارے کا سارا میرا ارادہ ہے کہ جتنی اس کہانیاں صبرنگ میں چھپی ہیں ساری کی ساری کتابی شکل میں آئیں گے عوام کے لیے. سر جیسا میں نے آپ سے کہا تھا کہ حسن بھائی جو ہیں ایک عاشق ہیں، سچے عاشق ہیں، اور ان کی تحقیق کا موضوع وہی ہے ان کا عشق، اور اس کا اب نتیجہ عملی شکل میں سامنے آتا ہے کہ مغربی ادب کا جو انتخاب تھا، جو اردو ادب کا انتخاب تھا، تصوف کے مضامین آخری صفحہ جس کے لوگ گرویدہ ہیں، اور سب سے بڑھ کے بازیگر، اور پورے پاکستان میں لوگ اس کا تذکرہ کرتے ہیں. اور امید کرتا ہوں کہ کافی سارے لوگوں نے چونکہ لکھا، جاوید چودھری صاحب ہوں یا دیگر ہوں یا جو لوگ ملتے رہے کہ بازیگر لکھی جا رہی ہے، نہیں شائع ہوگی ہے نہیں، تو حسن رضا گوندل یہاں پہ ہیں، فرسٹ ہینڈ انفارمیشن شکیل بھائی سے مسلسل رابطے میں ہیں، اور ان کی تخلیقات، ان کی کتابیں صبرنگ کو بھی مختلف پیسز میں ہمارے سامنے پیش کر رہے ہیں. تو سر یہ بتائیے گا کہ آخری سوال میں آپ سے کروں گا، گو کہ گفتگو طویل ہو سکتی، لیکن آج ہمارا موضوع صبرنگ تھا، کہ کیا صبرنگ کا عشق جو آپ کی جنریشن کو ملا
अगली नस्ल में मुंतकिल हुआ है। आप देख रहे हैं कि जो नई नस्ल है वो भी सबरंग से इसी तरह जुड़ रही है, या अगर नहीं जुड़ रही तो आपकी किताबें अब ये किरदार अदा करेंगी? जी बिल्कुल, आपका बहुत आम सवाल है। बहुत से दोस्त ये सवाल करते भी हैं। एक सबरंग का हवाला है, फिर दूसरा किताब का हवाला है। सबरंग के हवाले से मैं पहले आपको ये बताना चाहता हूँ कि सबरंग ये तकरीबन 2005 की बात है। मैंने सबरंग का ग्रुप बनाया फेसबुक के ऊपर, और आहिस्ता आहिस्ता उसमें मैंने कहानियां अपलोड करना शुरू की। और यकीन करें कि थोड़े ही अरसे के बाद चारों तरफ से जिस तरह एक वो शम्मा के ऊपर पतंगे आते परवाने हैं ना, अहबाब इकट्ठे होना शुरू होगा। और इतने अभी हजारों की तादाद में वहाँ सबरंग के जो चाहने वाले हैं वो आ रहे हैं, और वहाँ अपने जज्बात के आधार भी करते हैं। मैं उनके लिए कहानियां पेश करता रहता हूँ। तो उसमें आप बेहतर समझते हैं कि उसमें आपके पास वो फेसबुक आपको डेटा देती है कि इसमें मुख्तलिफ एज ग्रुप के कौन से लोग हैं। तो मैं वो वक्त डेटा वो देखता रहता हूँ। तो ये आपकी वो सवाल के जवाब में कि उसमें जो 18 से 30 साल के उम्र के लोग हैं वो तकरीबन 45% है। 45% है। इसका हाँ, इस मतलब इसका इसका खुद अंदाजा लगा लें कि तकरीबन 50% जो लोग हैं वो 30 साल से कम है। ये फेसबुक का डेटा मैं आपको बता। और दूसरी बात यह है कि जो किताब के हवाले से आप बात करें तो किताब अभी सबरंग कहानियां ये 21 जून को लॉन्च की हमने, जो वॉल्यूम 1 है। तो 21 जुलाई आने से पहले यानी विद इन 4 वीक्स किताब का पहला एडिशन खत्म हो गया। खत्म हो गया। सही सही। तो इससे जरा आप ये नजर इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि मतलब सबरंग का जो लेगेसी है वो किस तरह आगे बढ़ रही है, और सबसे अहम इसमें बढ़ रही है। आदमी है, बढ़ रही है, बढ़ेगी, तस्करा होगा, चर्चा होगा, हम भी चाहने वाले हैं। और शकील आदिज़ादा नंबर इजरा का इसी सिलसिले की एक कड़ी है, और इस अमल में इस सिलसिले को जारी रखने की एक कोशिश है। तो हसन भाई बहुत शुक्रिया। यूं तो गुफ्तगू हो तो ख़त्म ना हो, मगर ये पहला आपका और मेरा मुकालमा था, चूँकि सबरंग कहानियाँ उसका मौजू था। और जैसे जैसे इस सिलसिले में तख्लीकात आती रहेंगी, हम हर बार आपको ज़हमत देंगे, बैठेंगे और उस किताब के बारे में बात करेंगे। जी ये बहुत शुक्रिया। लेकिन इससे पहले आखिरी बात मैं कहना चाहूँगा कि वो असल में बातों बातों में चूँकि सबरंग और सबरंग कहानियाँ मौजूद था, इजरा की बात उसमें रह गई। शकील भाई के ऊपर इजरा का खास नंबर, ये आपका बहुत बड़ा कारनामा है। मैं इस पे आपको मुबारकबाद शुक्रिया, देता हूँ। नहीं बहुत ये शुक्रिया। शकील भाई के ऊपर और सबरंग के ऊपर ये सबसे पहला और अब तक का वाहिद एक मतलब ये चीज जो आपने शाया की है, ये बहुत बड़ा काम आपने किया है। ये शकील बहुत भाई के शुक्रिया। चाहने वालों के लिए और सबरंग के चाहने वालों के लिए ये आप मुबारकबाद के मुस्तहक हैं और शुक्रिया के मुस्तहक हैं। ये आपने बहुत बड़ा काम किया। आप जैसे दोस्तों का ताउन तहरीक उसमें शामिल रही, और बहुत सारी बातें ऑफ द रिकॉर्ड होती हैं, लेकिन मैं दोस्तों को बताना चाहूँगा कि जब हम इसको तश्कील के मरहले में था या इसको तैयारी के मरहले में था, तो हसन भाई मुसलसल मुझसे रब्ता किया करते थे और मुझे मोटिवेट करते थे। और कहीं कहीं जब मुझे लगता था कि इस प्रोजेक्ट को अलग शक्ल दे दी जाए, तो मुझे कहते थे कि नहीं, इसको एक मुकम्मल नंबर की सूरत निकाली जाए। और बहुत सारे लोग, हमारे जो सरपरस्त हैं अयाज महमूद साहब, सैयद अयाज महमूद साहब, उनका बड़ा अहम किरदार रहा, नासिर शमसी जो हमारे मुदीर आला हैं, और हसन भाई समेत जफ़र इमरान का मैं तस्करा भी करना चाहूँगा। जफ़र इमरान राब्ते में रहे और मोटिवेट करते रहे। तो इस तरह ये किताब आई और इस तरह और किताबें आएंगी, शकील भाई से मुताल्लिक उनका तस्करा चर्चा होगा। हसन भाई बहुत शुक्रिया, आपको सुबह सुबह मैंने जहमत जी दी। बहुत शुक्रिया। ये पहली हमारी मुलाकात थी, मतलब ये सबरंग के हवाले से इंशाल्लाह, और ये बहुत मुसर रही। इंशाल्लाह दोबारा बातें होंगी, तफसीली बातें बिल्कुल होंगी। बिल्कुल बिल्कुल। हम अब ये बहुत बस शुक्रिया। एक इब्तिदाई तारुफ है, और फिर ये सिलसिला जारी रहेगा। दोस्तों ये थी आज की एपिसोड। मैं करूंगा आपके फीडबैक का इंतजार, और अगर आपने वीडियो देखी तो अपना फीडबैक दें, चैनल सब्सक्राइब करें। हमें इजाजत, बहुत शुक्रिया, खुदा हाफिज।